तो जमल और जमल की माँ दोनों जमल के मामा के कुंभा नहीं रह जाते। बहुत कहे लाड चाव से रहते हैं। जो जमल का मामा था सोहल वो भी कुदरती गदबूंदी ब्या रखे था और जमल की भी बचपन में शादी वहीं कर दी। एक दिन की बात है कि जमल खाना खा का आवे और उसकी मामी ने बुला लिया। जमल गया, दंडौत प्रणाम किया कि और मामी बताओ मेरे लायक कोई सेवा वा और किस्म की अदाएं दिखाना शुरू कर देती है और जमल का हाथ पकड़ लिया कि जमल नुकर चौपर सार खेल लेंगे। कि मामी मेरा तेरा ब्योंत कौन सा चौपर सार खेलने का। तो जमल अपनी मामी से अर्ज करता है कि ये बात ठीक नहीं। क्या कहता है
जमल की माँ दोनों जमल के मामा के कुंभा नहीं आ जाते बहुत कहे लाड़ चाव से रहते हैं जो जमल का मामा था सोहल वो भी कुदरती गठबूंदी ब्या रखा था और जमल की भी बचपन में शादी वहीं कर दी एक दिन की बात है कि जमल खाना खा का आवे और उसकी मामी ने बुला लिया जमल गया कंदौत प्रणाम किया कि और मामी बताओ मेरे लायक कोई सेवा वह और किस्म की अदाएं दिखाना शुरू कर देती है और जमल का हाथ पकड़ लिया कि जमल नूकर चौपड़ सार खेल लेंगे कि मामी मेरा तेरा ब्योंत कौन सा चौपड़ सार खेलने का तो जमल अपनी मामी से अर्ज करता है कि ये बात ठीक नहीं क्या कहता है एरी मम्मी मत न्यारी पकड़े मेरा आते Thank you.
لكن سوهل نے اس کو دیکھ لیا روتے ہوئے پوچھا رہا جمل روا تھا بیٹا کہ نا ماما رون تو نا تھا نا بھئی روتا میں نے دیکھیا اب دوسرا بتاؤ تو جھوٹ مان لوں بھئی روا تھا نے بتا کیا دکھ ہو گیا کیا کارن ہے رون کا نے بولا کہ ماما بس وہاں کار آ گیا کیا کہا کہ میرا جوت پور یاد آ گیا کیوں کہ دیکھ چکریے لوگ لگائی کھلنے ہیں اور من کو بوجھتا نہیں من بھی تو 12 سال ہو گیا رہا ہے میں بھی تو ایک نگر واسی ہو رہا ہوں جب میں کلی آجوت پر موتا تو سارے تھاک ہوں گے یہ بدا رہا بے کوب یا بھی کو بات رون کی لے یا پچکاری اور تو کھیل کی دریتا ہو دیتے کھیل ترا نیگ ہے کھیل انکار تیری بھاب بھی رہی تیری بھائی رہے سارا وہ نیگ ہے جو اوڑا ہویا کر پھر جمبل نے میرے جمل میں تھالی پہ چکاری تیدہ چلیا اے رکم رکھلاری کوئی پانچ سات چھویا گئی مائی ملا میں پڑی Bye.
और अपनी
لحاظوں کے ساتھ کھیلنا شروع کیا تو ایک دم اس کی مامی آگا آ جاتی ہے اور وہاں لال پچکاری اس کا جالا گی نیوکن لائگی رے جمبلے تو تا میرے ساتھ کھیلا تھا پاگن کہ نا مامی اچانک تو آگی اس لیے لاگی تیری گیلن کھیلن گی نیتا نہیں نا نیگ کہ نا اور تیرے ماما نے کہہ کہ میں یوں فیصلہ کرواؤں گی جمل کیا کہتا ہے اس کی مامی کیا کہتی دیکھی ساری کا جمل ترجمة نانسي قنقر.
جسنو جيني بلا دي وطا مرت لوكتا حكومتيا سولا قلاتي كوبنيا كيري ايك قلاني جنوبنيا ايك قلاني جنوبنيا اسے جرسن کے سامنا Why am I a two-way monkey?
Come on.
मामी की आपस में बिगड़ गई। जम्मल ने विचार किया कि भाई ई बियारे रहना ठीक नहीं। क्योंकि तेरे मामा ने ते कितना प्यार दिया और तेरी मामी गलत बातों में आके यार और कि मैं शरना ला दे इत यार ते जाना बढ़िया पीड़ पड़ी मैं ओ आया था मेरे मामन छाती पे लालिया पर मम्मी की बचान सुन के सो सो को सो बोलता चलिया मेरे पीड़ पड़ी मैं आया था मेरे मामा ने अच्छी कलाईया मम्मी की मदद सुन के सो सो को सो बोलता चलिया पीड़ पड़ी मैं आया था मेरे मामा ने अच्छी मत बहुत घना सुख पाया मत बहुत घना सुख पाया अरे घर में खाना खाने अरे घर में खाना खाना मेरी थाली मत दुख खा लिया मेरी मम्मी की Bye.
میری ترکسا کریں گے رہ گھنا تک دے آج میری بگڑ جا دے آج میری بگڑ جا اے رہ جب تے سنی میں امیر کی بات اے جب تے سنی کس بات کا کہ 12 سال ہو گئے بہت کہیں لاڑ چاؤ تک پالا کسی بات کی بھی تکلیف نہیں نملا بھائی نملا بسا جی کر رہے جانوں میں جودھ پور چلا گیا نملا بھائی دیکھ لے جمل دیکھ میں تو کہتا نہیں اور دن کاٹ لے اور طاقت ہو جائے گی اور جب تیرا چاچا کچھ کہے گا تو اس نے بھی سنگوا لے گا کہ بس ماما یہ تو یار تو جانا ہی بھلا رہے گا تو اس کے ماما نے بہت سے بہت سا دھن دے دیا بہت ساتھ کر دی جمل وہاں سے جودھ پور کی طرف چل پڑتا ہے راستے میں چلتے چلتے اس نے کیا دیکھا راستے میں کیا دیکھتا ہے کہ ایک لیور سے بھیڑ بچھڑ کے بیائی ہوئی تھی اور اس کے بچوں نے بھیڑیا اٹھا ہوا اور وہاں بھیڑ اتنی نرم ذات اس نے تھان کو جمل نے دیکھا کہ بھائی یتنا یہ بات صحیح بھیڑیا تک کرے چھوڑ نہیں سکتا اس بیڈا نہ کھا پہ اور یہ بچے بھی نہیں اٹھتے اس کا مطلب اس دھرتی میں سب ہے اور تم جا گا جو پر تیرے چاچا گا تیرا لٹھوا جائے گا کیا فائدہ ہے اتنی پوتر اور اتنی بلوان دھرتی ہے کیوں نہیں تم یارے رہنے لائی یہ دماغ میں لا کے اور جمل نے وہاں ایک قسم کا شہر بسا دیا جس کا نام مہندتا رکھا گا جو آج میرتے کے نام سے پرسدھ ہے تو وہ رہنا سہنا شروع کر دیتا ہے اپنی رانی سسپدنی کو لے آیا اس سسپدنی نے سن رکھا تھا کہ اس کی رول اس کی چاچا کی نہیں بنتی ایک دن وہ کہنا لگ گئی کہ مہاراج اپنے چاچا نے بلا لو نا آپس کا بیر کے بڑھیا ہو ہے آپس کے بیر وواد سے نفع کسی کو ہے نا جو کچھ ہے پریم میں ہے بیر میں کچھ نہیں نبلا تو باوڑی ہے اور میرا چاچا نہ ہے پیور کیوں تو دشمن ہے اور اس نے بلا کے بھائی نہ اٹھاؤ گی غلط کام ہو جائے گا کہ نہیں دیکھیے تو تو کتنا بڑھیا کام ہوگا تو نیو کر پنواسی کا نیوتا دے دیا جمل نے اس کے کہنے سے مال دیو کا پنواسی کا نیوتا دے دیا وہ پنواسی آئی نہیں اتنے جمل پھر انکار کرتا ہے کہ رہن دے تو ان باتوں میں فائدہ نہ سے یہ بھی ٹال کر دیں گے کہ نہ آخر نے تیرا چاچا ہے کہ چاچا نہ سے وہ چاچا ستے کیسا سے کیسا نیو بولر چاچا تو وہاں کے کام بشا کر رے
Oh,
دشمن نے دھرم پار رے نیوتا دے دیا وہ دن آیا مال دے بڑے چاو سے میرتی میں آ جاتا ہے جمل سے ملا بہت کنے لار چاو سے اپنے چاچا کا حدرمان کرتا ہے اور اس نے کہا کہ چاچا بول کیا خدمت کروں کہ بھئی جو رج پوتا ہی دویا اگر واقع کرے تو جمل نے دارو منگا دی اور مال دیو دارو پینا شروع کر دیتا ہے نسا ہو جاتا ہے ادھر سے کھانے کا بلاو آ جاتا ہے وہ نسے میں مال دیو کھانا کرنے کے لیے چل پڑتا ہے شسبدنی نے اپنی ساڑی دھو کے اور سکا رکھی تھی یہ نسے آنے کا تو ایک دن آ جان ذمہ رہے وہ مال دیو کو ساڑی میں جاگت دیا ساڑی کتنے دیا رہے کہ چاچا روٹی کھانا کتلو کتلو کھا ترجمة
Thank you.